अस्सलाम वालेकुम ये रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। बहुत देर बाद हम हाजिर हुए हैं चिलमन के पार एपिसोड की इस नंबर 26 और 27 के साथ। मुझे पता था आप लोगों का मूड ख़राब होगा, इसलिए आज डबल एपिसोड। आप जानते भी हैं आप क्या कह रहे हैं, खुद को अपनी माँ का कातिल करार दे रहे हैं। बरीरा की आवाज़ किसी चीज़ से कम ना थी जिस पर मोहित ने अपनी सुर्ख निगाह से उसको देखा था। मोहित, आप जानते भी हैं कि आप क्या कह रहे हैं। अगर आपके भाइयों को इस बात की भनक भी लग गई तो वो आपको कभी माफ़ नहीं करेंगे। जानता हूँ, तभी हम दोनों को यहाँ बर्दाश्त कर रहा हूँ, वरना अपनी खुशियों के कातिलों को घर से जगह कौन देना चाहेगा। लेकिन उन दोनों पर एतबार भी नहीं किया जा सकता। जो इस हद तक जा सकते हैं वो कभी भी आपका रासपाश कर सकते हैं। बरीरा पुरसोच अंदाज में बोली तो मोहित ने उसकी हाँ में हाँ मिलाई। मैं जानता हूँ जल्द या बदेर उन्हें हकीकत पता चल ही जाएगी, मगर क्या वो मुझे माफ़ कर पाएंगे? अल्लाह पर यकीन रखें मोहित, वो आपके साथ कुछ बुरा नहीं करेगा। आपकी नीयत साफ थी। जब उन्हें इल्म होगा असली वजह का तो वो ज़रूर आपको माफ़ कर देंगे। उसने मोहित के कंधे पर सर रखते कहा, मैं तुम्हें एक और सच बताना चाहता हूँ अपनी ज़िंदगी का। बरीरा, उसने सरसराते हुए लहजे में कहा तो वो चौंक गई। क्या अब कौन सा सच बाकी है? वो धड़कते दिल से पूछ बैठी। दर हकीकत में उसकी बात सुनते बरीरा के तासुरात एकदम बदल गए थे। ऐसा कैसे मुमकिन है? तो आप और वो बेयकीनी से बोली, यही सच है और इसी बात को लेकर तो मैं ज़्यादा परेशान हूँ। ना आंखों से आसमान को तकते अपनी हकीकत का एतराफ़ करता बरीरा को ठीक ठाक परेशानी में मुब्तला कर चुका था। क्या इस आजमाइश में खरे उतरेंगे, इनमें से कोई ना जानता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता ज़ैद और माइज़ा ना सिर्फ घर में बल्कि उनके बिजनेस में भी बुरी तरह मुदाखलत करने लगे, जो साइकिल ब्रदर्स के गुस्से को दावत दे रहे थे। मगर मोहित की खामोशी पर वो खून के घूंट भर कर रह जाते। वो सोफे पर आंखें बंद करके नीम दराज लैंप की हल्की सी रोशनी में बेचैन सा बरीरा को याद कर रहा था, जब एकदम तेज़ खुशबुओं के झोंके ने उसे अपने हिसार में लिया और एक सफ़ेद मखमली बादल जो नेट के ब्लैक गाउन में वो कैद था उसके गिर्द हायल हुआ। कब तक अपनी बीवी के बारे में सोचोगे मोहित? साइकिल, ये गुर्बतें, ये उल्फतें, ये प्यास, यहाँ तक कि खुद को भी तुम्हारी आगोश में निछावर कर सकती हूँ। एक नज़र करम मुझ पर भी करके आजमाओ मुझे। डार्क रेड लिपस्टिक से सजाया उसे अपने बस में करने के लिए झुककर उस पर बोली। उसे उम्मीद थी कि आज तो वो मोहित की गुर्बत उसकी बीवी की गैर मौजूदगी में पा ही लेगी। ऐसी क्या चीज़ है जो तुम्हारी बीवी के पास और मेरे पास नहीं? गौर करो, मुझे देखो, मैं ज्वाला हूँ, मैं ऐसा हुसन हूँ जिसे कोई रद्द नहीं कर सकता, जिसे देखकर हर कोई चखने की चाह करे। पाकीज़गी वो हया है जो मेरी बीवी में और तुम में नहीं। तुम इसकी खाक के बराबर भी नहीं कर सकती। अरे तुम तो वो हो जो हर रात किसी के बिस्तर के रखेल बनने को तरजीह देती है, और मर्द बदलना तुम्हारी फितरत है। अब अगर अपनी औकात का अंदाज़ा हो गया हो तो यहाँ से जा सकते हो, क्योंकि अपनी बीवी की गैर मौजूदगी में मुझे किसी और की मुदाखलत ज़रा बराबर भी पसंद नहीं। वो सफाक था तो भला का, जो उसे लम्हों में उसकी 2 टके की औकात याद दिला गया था। क्या हुआ, दाल नहीं गली? बिल्ली को चीचड़ों के ख्वाब। बरीरा उसे ऊपर से नीचे तक हकारत ज़दा नज़रों से देखती तो मस्कराना लहजे में बोली, यूँ इतना मत उड़ो। बेशक मोहित मुझे नहीं मिला, मगर चल मैं उसे हासिल कर लूँगी, क्योंकि उसकी सबसे बड़ी कमज़ोरी मेरे हाथ में है। वो इतरा कर बोली तो बरीरा उसकी बात पर हंसती थी। सोच है तुम्हारी कि तुम मेरे मोहित पर हाथ भी डाल पाओगी? ये हाथ सलामत नहीं छोड़ूंगी मैं, और जिस कमज़ोरी की तुम बात कर रही हो उससे मैं पहले ही आगाह हूँ। अब चाह कर भी तुम मेरे मोहित का कुछ नहीं बिगाड़ पाओगी, क्योंकि उसके साथ उसकी बीवी खड़ी है। तुम्हें देख लूंगी, मैं उंगली दिखा के बोली। शौक से देखना, अभी तो मैं अपने शोर के पास जा रही हूँ। वो मेरा दीवाना मेरा इंतज़ार कर रहा है। बाय बाय। आह नहीं नहीं नहीं, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं होने दूंगी। छीन लूंगी मैं उसे तुमसे। देखना। वो चिल्लाती हुई बाहर से खाकस्तर होती जा चुकी थी। लोगों के स्टैंडर्ड तो बड़े ऊंचे हो गए हैं। बरीरा ने अंदर आते हुए दरवाज़ा बंद करते कहा तो मोहित पट से आंखें खोले उसे देखने लगा कि कहीं उसने उस सिचुएशन का गलत मतलब तो नहीं ले लिया। क्या मतलब? और फ़ौरन उठते हुए बरीरा को उसकी तेज़ी पर हंसी आई। जल वो लबों में दबा के और चेहरा पर संजीदा तासरात कायम करते उसके करीब आई। तो आपको आपकी बीवी से इतना प्यार है साहब कि वो माइज़ा मेरा मुकाबला चाह कर भी नहीं कर सकती? मोहित को चाहता है उसकी बात लगाई तब उसे ठीक कर रहता है और उसकी कमर पर गिर की। हाँ तो उमर से भी तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सकती। मुझे जान से भी अजीज हैं ये आंखें जिनमें मेरे लिए इतना इज्जत और एहतराम होता है। बहुत खुश नसीब हूँ मैं, क्योंकि मेरे मुकद्दर का सितारा आप हैं। वो अश्क आंखों से देखती बोली तो वो उसे सीने से लगा गया। फिर इससे कुछ दिनों बाद की बात है, जब वो तीनों लड़कियां ही अपने घर नहीं थी। अनमोल की बर्थडे रात 12 बजे थी, तभी वो उसे विश करने वहीं मौजूद थी, मगर साइकिल हाउस में तन्हाई और खामोशी अपने पर फैलाए हुए थी। ऐसे में जब माइजा ने ऊंचे हथकंडे जलमास पर चलाने चाहे तो वो उसे बुद्धि से पकड़कर नीचे ले आया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी की गैर मौजूदगी में मेरे करीब आने की? तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों को खिला दूंगा, मत भूलो गलीज़ औरत। उसकी आवाज़ सुनकर मोहित, शारिक और बहराम भी कमरे से बाहर निकल आए थे, जबकि ज़ैद सीने पर हाथ बांधते मज़े से तमाशा देख रहा था। क्या हुआ? जो अगर मैं आ गई एक ज़माने में रह तो तुम्हारी बीवी चुकी हूँ, याद होगा ना ये अलमास साइकिल? ना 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 मेरे एक्स शोहर, ऐसी गलती मत करना, क्योंकि तुम्हारे भाई का सबसे बड़ा राज, या यूँ कहा जाए कि सबसे बड़ी कमज़ोरी मेरे पास है। अगर तुमने मुझे हाथ लगाने की भी कोशिश की तो तुम्हारे घर का शहराजा यूँ चुटकियों में बिखेर कर रख दूँगी।
کیا بکواس کر رہی ہے یہ بھیا، وہ چلا کر بولا۔ کچھ رازوں سے پردہ رہے تو ہی بہتر ہے، ورنہ وہ آپ کی زندگی برباد کر دیتے ہیں۔ وہ ایک ادا سے اس کے قریب آتی، اس کے لبوں پر لال نیل پالش سے سجا ناخن رکھتے اسے خاموش کرواتے بولی، تم میرے شوہر کے اتنے نزدیک کیا کر رہی ہو؟ وہ چبا چبا کر ایک ایک لفظ بولی، وہی جو تم اتنے قریب رہ کر بھی نہ کر پائی۔ وہ سب بہنوں پر حقیر نظریں ڈالتی ہوئی جو دروازے میں کھڑی تھیں، ابھی تمہارے شوہر کے کمرے سے ہی آ رہی ہوں میں، کوالٹی ٹائم اسپینڈ کر کے۔ وہ بالوں کے لیے اپنی انگلی لپیٹتے اور قابل نظروں سے اسے دیکھ بولی، جس پر رخسار نے حیرت سے یہ الماس کو دیکھا۔ جھوٹ بول رہی ہے یہ رخسار، وہ بے بسی سے چلایا۔ اگر نہیں یقین آتا تو یہ دیکھو، اس نے اپنی گردن سے بال ہٹا کر دکھایا جہاں یہ الماس کی انگلیوں کے نشان تھے، یقیناً تب کہ جب وہ اسے گھسیٹ کر لایا تھا۔ وہ نم آنکھوں سے اپنی اداکاری جاری رکھتے ہوئے نیچے بیٹھتی بولی، اب بولو، یہ ہے تمہارا شوہر جو تمہیں چاہتا ہے، یا پھر مجھے جو اس کی بیوی رہ چکی ہو؟ یہ الماس کی تو جان پر بنائی تھی۔ رخسار کو یوں منہ موڑے دیکھ وہ انہیں دھکا دیتے آ گیا۔ رخسار، یہ سب جھوٹ ہے، میرا یقین کر، میں مرتا مر جاؤں گا مگر کبھی تمہیں دھوکہ نہیں دوں گا۔ یہ سب اس لڑکی کی چال ہے، یہ خود آئی تھی میرے کمرے میں۔ یہ الماس کا لہجہ بتا رہا تھا۔ رخسار کو کھونے کے ڈر سے اپنی جان نکلتا محسوس کر رہا تھا۔ رخسار نے جھٹکے سے رخ پلٹ کر اسے دیکھا، اس کی بہتی سرخ آنکھیں یہ الماس کا سینہ چھلنی کر گئی تھیں، اور یہ الماس سائیکل کی جان سے یوں آئینوں میں تب نکلی جب رخسار کی آنکھوں میں اس نے اپنے لیے بے یقینی دیکھی۔ مجھے یہ تم سے امید نہیں تھی یہ الماس سائیکل، تم نے تو میرے وعدے کا بھی مان نہ رکھا اور مجھے سب کے سامنے رسوا کر دیا۔ وہ دھیمے قدموں سے اس کی طرف بڑھنے لگی، یہاں تک کہ وہ اس کے قریب پہنچ گئی جو زمین کو گھور رہا تھا۔ اس کی دائیں طرف ہی مائزہ کھڑی زہر خان مسکراہٹ سے رخسار کو یہ الماس کے درمیان ہوتی لڑائی دیکھ رہی تھی۔ آخر وہ ان کا رشتہ برباد کرنے میں کامیاب ٹھہری تھی۔ کیوں کیا تم نے میرے ساتھ ایسا؟ کم از کم اپنے وعدے کا ہی پاس رکھ لیتے نا، میں نے کسی عورت کو ہاتھ تک نہیں لگاؤ گے۔ رخسار یہ کہتے ہوئے کتنے کرب اور غصے سے گزری تھی یہ وہی جانتی تھی۔ اس کا اپنا دل پھٹ رہا تھا، اور پھر وہ ہوا تھا جس کی کسی نے امید نہ کی تھی۔ رخسار کا ہاتھ اٹھا تھا اور اس کے منہ پر تھپڑ کا نشان چھوڑ گیا تھا۔ یہ الماس حیرت سے پھٹی آنکھوں سے رخسار کو دیکھ رہا تھا، جیسے رخسار سے اسے ہر چیز کی امید ہو، بس اسی کی نہیں۔ شاری کی بھی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ بریرہ فوراً اسے روکنے آگے بڑھی تھی، باقی سب بھی ششدر کھڑے رخسار کو ایسا کرتے دیکھ رہے تھے۔ رخسار، یہ تم نے کیا کیا؟ یہ الماس سائیکل حیرت اور دکھ سے بس اتنا ہی کہہ پایا۔ جی ہاں، وہ تھپڑ کسی اور کا نہیں بلکہ مائزہ کا پڑا تھا، وہ بھی کرارا والا، جس سے مائزہ کا گال دہک کے سرخ ہو چکا تھا جبکہ سنسناہٹ ابھی بھی باقی تھی۔ ہمت کیسے ہوئی تمہاری میرے یہ الماس پر تہمت لگانے کی؟ تمہاری زبان نوچ کر کتوں کو نہ کھلا دوں؟ سبھی پریشان حال کر معاملہ سمجھنے میں لگے مگر پلے کچھ نہ پڑا۔ تمہیں کیا لگا ڈائن تم میرے شوہر پر بہتان لگاؤ گی اور میں مان لوں گی؟ آئی بڑی کوئن ہو کون تم جو تمہاری بات پر یقین کروں؟ مجھے بریرہ آپی سمجھنے کی غلطی مت کرنا، ان کی طرح تم پر رحم نہیں کھاؤں گی۔ میں غور سے دیکھو مجھے، رخسار ہوں میں، رخسار۔ یہ الماس اپنے شوہر پر آنکھ نہ رکھنے والی لڑکیوں کی چمڑی دھیڑنا مجھے اچھی طرح آتا ہے۔ بی بی حملہ اتنا شدید تھا کہ وہ اپنے بچاؤ میں کچھ کر بھی نہ پائی۔ یہ تم کیا کر رہی ہو لڑکی؟ کیا پاگل ہو گئی ہو تم؟ قصوروار تمہارا شوہر ہے، تم نے مائزہ پر ہاتھ اٹھایا بھی کیسے؟ زہر غصے سے کھیل الٹا پڑتا دیکھ رخسار کو غصے سے بولا، تم یا تجھے بڑی آگ لگ رہی ہے؟ بیوی ہے تیری؟ نہیں نا، تو ہمارے معاملات میں مت بول، ورنہ تجھے بھی 9 تو 11 کر دوں گی یہاں سے۔ جانتا نہیں تو مجھے ساتھ چیز کیا ہے؟ اس کے منہ سے خون نکل کر زمین پر گرا تھا اور وہ غضبناک نگاہوں سے اسے گھورنے لگا تھا۔ ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ موہت، اپنے بھائی کو روک لو ورنہ تمہارے حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ اپنی اس گندی زبان سے میرے بھائی کا نام مت لے۔ الماس دانت کچکچاتے ہوئے بولا، آخر کس بھائی کی طرفداری کر رہے ہو تم جس نے تمہاری ماں کا قتل کیا ہے؟ مائزہ خون تھوکتے اٹھی اور تمسخرانہ انداز میں ان سب پر دھماکہ کرتے بولی۔ اس کی بات پر یہ الماس کا ہاتھ ہوا میں ہی معلق رہ گیا تھا۔ وہ بجلی کی تیزی سے پلٹا، جھوٹ مت بولو مائزہ، تمہاری بات پر یہاں کسی کو یقین نہیں ہے۔ وہ گررا کر بولا، ہاں ہاں، اگر مجھ پر یقین نہیں تو اپنے بھائی سے ہی پوچھ لو۔ اس سوال کا جواب تو وہ بھی تمہاری نظر میں نظر ڈال کر نہیں دے پائے گا۔ وہ شاطرانہ انداز میں اس کی طرف آتی بولی، بھائی یہ کیا کہہ رہی ہے؟ موہت پلٹ گیا تھا مگر یہ الماس اس کے آگے آ گیا۔ بھیا آپ یہاں سے نہیں جا سکتے، کیا وجہ ہے انہیں یہاں جگہ دینے کی؟ اور کیا کہہ رہی ہے یہ؟ کہہ دیں بھائی کہ یہ جھوٹ ہے۔ وہ بےتابی سے اس کے جواب کو منتظر بولا مگر موہت اپنے لب سیکھ گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتا، رحمہ کی چیخ پر سب پلٹے جہاں بریرہ بے ہوش پڑی تھی۔ مجھے لگتا ہے خوشخبری ہے، رحمہ نے اشتیاق سے کہا، جس پر موہت پریشان نظر آنے لگا تھا۔ یقیناً اگر یہ اس کے دشمن کو پتہ چل جاتا تو وہ پھر سے بریرہ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے، مگر ڈاکٹر نے ان کی خوش فہمیوں پر پانی پھیر دیا تھا جب اس نے باہر آ کر بتایا، ایسی کوئی بات نہیں، بس وہ اسٹریس سے بے ہوش ہوئی ہیں۔ بھیا یہ بات ابھی ختم نہیں ہوئی، صبح اس بارے میں بات ہوگی۔ یہ الماس نے کمرے سے نکلتے ہوئے موہت کو تنبیہی نگاہ سے دیکھتے ہوئے کہا، جس پر وہ بس اسباب میں سر ہلا کر رہ گیا۔ موہت بس بریرہ کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں لے کر بیٹھا رہ گیا۔ بریرہ شام سے اسے اپنے پاس پریشانی سے بیٹھے دیکھ پہلی بار کچھ بولی، کس لیے پریشان ہے موہت؟ وہ بے اختیار پوچھ بیٹھی، اگر تم ایکسپیکٹ کر رہی ہوتی تو میں سوچنا بھی نہیں چاہتا کہ کیا حالات ہوتے۔ پہلے ہی ہم دشمنوں کے ہاتھوں ایک بار نقصان اٹھا بیٹھے ہیں، اب پھر نہیں۔
اگر میں سچ میں ایکسپیکٹ کر رہی ہوتی تو اگر واقعی ایسا ہو جاتا تو کیا کرتے آپ؟ اس کی آنکھوں کی فکر کھوجتی بولی جب اور کچھ لمحے بعد بس اسے ہی دیکھتا رہا تو میں تمہیں تمہارے گھر واپس بھیج دیتا چچا کے پاس، کم از کم تم وہاں محفوظ رہتی ہے، ہم موت کے سائے تلے میں تمہاری اور بچے کی زندگی خطرے میں کیسے ڈال دیتا۔ بریرہ کے چہرے کی رنگت بدلی، یعنی وہ سمجھداری کا مظاہرہ کر چکی تھی۔ کیا بریرہ واقعی ایکسپیکٹ کر رہی تھی؟ جلدی سے کمنٹس میں بتائیں۔